خدمت کے جس حصے میں ہم داخل ہو گئے ہیں یہ بہت ضروری ہے کہ ہم نیکسٹ لیڈرشپ کو تیار کریں ایسے نوجوان جو ہم سے بہتر اور زیادہ خدمت کرنے کے لائق ہیں اور میں آپ کو سچ بتاؤں بھائی دانش لیڈر ایسے ہی نوجوانوں میں سے ایک نوجوان ہے اوپر اٹھنے کا راز نیچے جھکنے میں جو جتنا اوپر اٹھنا چاہتا ہے اس کو اتنا نیچے جھکنا بہت ضروری ہے We need those neighbors ہمیں ان فصل میں کام کرنے والوں کی ضرورت ہے اور اشد ضرورت ہے دعا کریں خداوند سے کہ آپ کے بچے آپ کی نسلیں آپ کے شہر آپ کے ملک آسمانوں سے مبشران سے نبیوں سے رسولوں سے استادوں سے بڑھ جائیں آمین خدا نے ہمیں اس کام کو کرنے کے لیے ہمت عطا کی ہے تو ہم سب کا یہ فرض ہے کہ ہم سب ایک روح میں یونائٹ ہو کر خدا مند یسوع مسیح کے نام کو جلال دیں تاکہ سارا کراچی یسوع مسیح کے نام سے جیتا جا سکے جب ہم یسوع کے لیے خدا کے نام کے لیے خرچ ہونے کی کوشش کرتے ہی رہتے ہیں تو جو کام میرا ہے آپ کا ہے جب اس کام کو آپ دیانے کا اس لیے بہت ٹائم سے کریں گے آپ اسٹینڈ آپ بیدار ہو جائیں آپ کوشش کریں خدا کو نکال دیں خدا آپ کے ساتھ خدا مدد